ओ जी ये जनाब पीर साहब चुके खड़े मारा टैची 30 आ रहा है 30 वो ये 30 आ रहा है 30 जान दें। हाँ हाँ चलो ठीक है जी जबरदस्त पाकिस्तानी हो करना गया। नहीं है ना हाँ चेक करने वाला है हाँ अरे 1 किलो तक तो वो करेंगे। पीस उन्होंने एक रखा 2 रखे एक नाग एक नाग 30 ये पक्की kg। बात है। हाँ क्या मतलब है हम कल से लतीफ़े नहीं सुना। अमीर ने हमें नहीं हम बताया तो था उधर ऐसे करते हैं 2-2 पीस करते हैं ना। वो फ्लाइट नहीं, वो का होता है ना। फ्लाइट का होता है ना। PIA वाले देते हैं 2 पीस, सऊदी वाले देते हैं ना। एयर ब्लू, एयर सियाल और फ्लाई नास इनका 1 पीस होता है। मैला 23-24 है। बस ठीक सही आया इसको देखें इसको देखें जरा। ऐसे ही टन और पानी आ ये ये तो 7 kg हो, बस इससे ज़्यादा ना हो। ये तो 5 है। 5 होगा ये 5 भी नहीं। हैंड कैरी हमारा 5 भी नहीं ये पाउंड्स में चला गया, फिर 8-10 बना रहा है। ये 5 भी नहीं है। जी उम्रे का आखिरी दिन है और मयरिंग वाला जो स्केल है वो इस वक्त VIP बना हुआ है। हर कमरे में इसकी डिमांड हो रही है और आप हमारे कमरे में भी यही मंज़र देख रहे हैं कि हम हैंड कैरीज़ को भी वेट कर रहे हैं और खजूरों की पेटियां भी वेट हो रही हैं, बैग्स भी वेट हो रहे हैं ताकि वहाँ एयरपोर्ट पे जाके किसी को कोई परेशानी ना हो। और ये आप देख रहे हैं ग्रीन टैग्स हमारे हर बैग को लगे हुए हैं ताकि बेल्ट पर से सामान उतारने में आसानी हो। और ये बस ये सिलसिला आखिरी काम है जो चल रहे हैं। ये मैं और शुमाइला आखिरी लुक है हमारा काबे को, और मैंने चाहा कि इस वक्त को हम टाइम को नोट कर लें कि वो कौन सा आखिरी लम्हा था जब हम निकले। तो ये आप देख लें कि इस वक्त टावर पर जो है घड़ी लगी हुई इसको 9:30 आपको दिखा रही है। बस ये हमारा सहन हरम में आखिरी वक्त था जब हम सहन हरम से काबे के सहन से निकले। और ये आप देख रहे हैं वो रास्ता है जिस रास्ते से हम अपनी बस तक जाएंगे। ये अबाउट 3 to 5 मिनट्स का था बस, और छुट्टी हुई थी गालिबन ये कुछ स्टाफ की, तो इनका भागना बड़े मज़े का था। शायद इनकी बसेस आई हुई थी और देर से पहुंचने पर इन्हें जगह ना मिलती होगी, तो ये सारे दौड़े लगा रहे थे कि ये फटाफट अपनी बस में पहुंच जाएं। जैसे बच्चे छुट्टी करते हैं और खुश होते हैं, ये इसी तरह भाग रहे थे। ये हमने आखिरी ड्रिंक उठाया वहाँ से, इसको कॉकटेल बोलते हैं और इसका टेस्ट बहुत ही मज़े का होता है। ये मुख्तलिफ़ किस्म के फ्रूट्स हैं जिसको इन्होंने मिल्क के साथ शेक किया हुआ है और उसकी लेयर्स बनाई हुई हैं। आप भी जाएं तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। या मोटल वापस आ चुके हैं खाना वगैरह खा के। तकरीबन हम 1:30 बजे से 2 के दरमियान हमारी बस आनी थी। तो आप देख रहे हैं कि इस वक्त सारा सामान जो है वो नीचे उतरा हुआ है। बहुत बड़ा मरहला होता है ये सारा सामान उतारना, फिर बस में लोड करना और फिर एयरपोर्ट पहुंचकर अलग अलग ट्रॉलीज़ में हर किसी को उसका सामान सेट करना। और आप देख रहे होंगे ग्रीन रिबन आपको प्रोमिनेंट नज़र आ रहे होंगे। ये एक सेफ्टी गैज है कि जिसकी वजह से हमारे जो बैग्स हैं वो गुमते नहीं हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग होते हैं तो फिर इस तरह सामान गुम होने का अंदेशा होता है। सारे लोग बैठे हुए हैं, सोया कोई भी नहीं है। हालांकि हमें इजाज़त थी कि अगर हम रूम्स यूज़ करें तो कर सकते हैं। थोड़ा टाइम था तो हमने सोचा चलें ज़रा तस्वीरें बनाएं, ये यादगार रहेंगी और बाद में हम देखेंगे तो इन लम्हात को ताज़ा करेंगे। और आप भी सब यही कुछ करते होंगे। ये जनाब आखिरी व्यू है हमारा अपने होटल के बाहर से क्लॉक टावर का। और ये जनाब मक्का टावर्स बस आ गई है हमारी और अब हम सामान लोड करेंगे और बस चल पड़ी है। रात की तारीकी है, तकरीबन 2 से 2:30 के दरमियान का वक्त है ये, और हम एयरपोर्ट की तरफ जा रहे हैं। दिल उदास भी है और ख़ुश भी है। और वल्लाह मैं बहुत खुश होती हूँ जब हम वापस आते हैं, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह इतने लोगों की ज़िम्मेदारी होती है सबको खैर व आफ़ियत से ले जाना, सारे काम करना, ज़ियारात, उम्रे, रोज़े, इफ्तारियाँ और फिर खैर से वापस आ जाना बहुत बड़ी सादत की बात होती है। शुक्र है कि अल्लाह ने इसे हमारे लिए आसान किया। ये जो आप गेट देख रहे हैं ये अब हम इंटर होने लगे हैं एयरपोर्ट की हदूद में, और अंदर भी ये रास्ता किलोमीटर्स का है। तो ये जनाब बड़ा अच्छा सा गेट था। अब ये हम इंटर हो गए हैं। रात में आप देख रहे हैं पौधे चमक रहे हैं लाइट की वजह से, और अवामन्नास जो गाड़ी में बैठी है ये सारी बेगम सो रही है, क्योंकि होटल में सोए नहीं है बिल्कुल सामान की परेशानी की वजह से कि आगे पीछे ना हो जाए। तो अब ये सारी अवाम टुन है और बस उतरने से पहले अपनी नींद का कुछ हिस्सा जो है ये यकीनन पूरा कर लेंगे। इमिग्रेशन का मरहला सख्त होता है, कैमरा लगाने की इजाज़त नहीं होती। ये आप देख रहे हैं कि हम सब अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से अपने सारे सामान समेत बोर्डिंग कार्ड ले चुके हैं और बस अब सिर्फ जहाज़ में बैठना है। तो मैंने सोचा कि अल्लाह की हम्द की जाए, उसका शुक्र किया जाए और इससे आपके लिए यहाँ रिकॉर्ड कर लिया जाए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर,
illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah بس یہ آپ کا جہاز آ گیا یہ جناب لاسٹ لمحے ہیں ہمارے اور یہ ہم کوریڈور سے گزر رہے ہیں. یہ کوریڈور سیدھا جا کر جہاز کے دروازے کو ٹچ کرتا ہے اور بس یہاں سے ہم گزریں گے اور جہاز میں انٹر ہو جائیں گے. یہ گروپ کی خواتین ہی آپ کو نظر آ رہی ہیں. میں نے فرا سے کہا کہ ان آخری لمحات کی ویڈیو بنائیں جب ہم سعودی عرب کی سرزمین کو چھوڑ رہے ہیں اور ہم اس وقت جدہ میں موجود ہیں. تو بس یہ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم جہاز میں انٹر ہونے لگے ہیں اور یہ ہمارا آخری ٹچ ہے سعودی زمین کو. اللہ تعالیٰ پھر واپس لائے اور یہ سفر زندگی میں ہر کسی کو بار بار نصیب فرمائے. اور یہ دیکھ رہے ہیں آپ کہ جہاز جو ہے ہمارا یہ اٹھ رہا ہے اور یہ بڑا دو ہی لمحے مشکل ہوتے ہیں بس ایئر فلائٹ میں. ایک وہ لمحہ جس میں آپ کا جہاز زمین کو چھوڑتا ہے اور ایک وہ لمحہ جس میں جب وہ دوبارہ زمین کو ٹچ کرتا ہے. میں نے اس ویڈیو کو اس لیے کاٹا نہیں کہ آپ دیکھیں کہ جہاز جب زمین سے جیسے ہی بلند ہوتا ہے ساری چیزیں ایک دم چھوٹی چھوٹی نظر آنے لگتی ہیں. شاید انسان کی روح کے ساتھ بھی یہی ہوتا ہوگا. جب وہ زمین کو چھوڑتی ہوگی تو تب افسوس ہوتا ہوگا کہ میں نے کتنی حقیر چیزوں کے پیچھے اپنی انرجی کو برباد کیا. یہ آپ دیکھ رہے ہیں جہاز زمین سے اٹھتا جاتا ہے تو آپ دیکھیں سب عمارتیں، ٹاورز، کھیت، پہاڑ، سب کچھ کتنا چھوٹا اور کتنا حقیر ہو جاتا ہے. تو بندہ بھی اگر اپنی روحانیت کو طرح بلند کر لے تو اس کے لیے دنیا ایسی چھوٹی اور حقیر رہ جاتی ہے. یہ ایک سین تھا دیکھنے والا. چونکہ جہاز جدہ سے ٹیک آف کرتا ہے، جدہ ایئرپورٹ سے، تو جدہ میں جو ہے وہ سمندر ہے اور ابھی آپ جو نیلاہٹ دیکھیں گے نا، زمین کے ساتھ جو نیلاہٹ دیکھیں گے وہ آسمان کی نہیں ہے، وہ سمندر ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں. یعنی ایک یہ اوپر ہلکا لائٹ کلر ہے، یہ آسمان کا ہے، اور نیچے جو آپ نسبتاً گہرا نیلا رنگ دیکھ رہے ہیں یہ سمندر کا رنگ ہے، بحیرہ عرب ہے. اور یہ کوئی پانی ہے، کوئی واللہ عالم اب یہ کوئی دریا ہے یا کوئی آبنائے ہے جو یہاں سے سمندر میں گر رہی ہے. اور اس کا رنگ بھی دیکھیں کس قدر نیلا ہے. اور یہ ایک بڑا ہی خوبصورت منظر تھا جو ہماری آنکھوں نے دیکھا. اور تھوڑی تھوڑی صبح ہو رہی تھی، ہلکی ہلکی روشنی تھی. ایک بڑا خوبصورت سا منظر تھا جہاز میں، لیکن ہم اسے بہت دیر نہ دیکھ سکے کیونکہ ہمیں سخت نیند آئی ہوئی تھی. بس جہاز والوں نے کھانا سرو کیا اور ہم بس آپ سمجھیں کہ سارے کے سارے مسافر تقریباً سو گئے. واپسی کی فلائٹ اس طرح آسان ہوتی ہے کہ آپ بہت آرام سے سو جاتے ہیں اور راستہ کٹ جاتا ہے. بس اسے میں نے صرف اس لیے لیا کہ آپ دیکھیں کہ سمندر اور آسمان کیسے ملتے. یہ سورج نکل رہا تھا، صبح ہو رہی تھی اور بڑا اچھا سا سین تھا. یہ بھی افق جو ہے وہ روشن ہو رہا تھا اور ہم تقریباً 35,000 فٹ کی بلندی پر اس وقت پرواز کر رہے تھے. اور یہ جناب آخری جو سین ہے یہ اسلام آباد ایئرپورٹ سے جہاز کے ٹچ کرنے اور اترنے کا سین ہے. الحمدللہ بہت مبارک ہو ہم سب کو بھی، اور اللہ آپ کے لیے زندگی میں بھی یہ مبارک لمحے لائے جب آپ عمرہ کر کے واپس آئیں اور آپ کا جہاز آپ کی زمین کو ٹچ کرے تو آپ کو احساس ہو کہ یہ کیسے لمحے ہوتے ہیں. اور یہ جناب سامان ہم نے اٹھا لیا ہے. زیادہ تر لوگ باہر نکل گئے ہیں. ہمیں اندر دیر تک رہنا پڑتا ہے جب تک ہمارے سب لوگ اپنا سامان لے کر باہر نہیں نکل جاتے. اس وقت تک ہمیں ان کی دیکھ بھال کے لیے اندر ہونا پڑتا ہے. زیادہ رش ختم ہو چکا ہے. بس یہ اب چند ہی لوگ ہم رہ گئے تھے جنہوں نے پھر یہاں پکس بنوائیں تاکہ یہ یادگار رہے. اور ہم جب باہر نکلے تو میں تو سمجھ رہی تھی کہ لوگ اپنے رشتہ داروں کو لے کے جا چکے ہوں گے، لیکن بہت زیادہ لوگ ہمارے انتظار میں کھڑے ہوئے تھے. اور پھر لوگوں نے جو ہمارے ساتھ کیا وہ آپ دیکھیں. یہ جناب آپ دیکھ رہے ہیں یہ اصل میں جو لوگ گئے ہوئے تھے، جو فیملیز گئی ہوئی تھیں، ان کا اپنے گھر والوں سے رابطہ ہوتا ہے اور وہ انہیں بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم کہاں کہاں جا رہے ہیں اور کہاں کہاں پھر رہے ہیں اور باجی ہمیں کیا کچھ انٹرٹین کر رہی ہے. تو یہ سارے گھر والے تھینکفل ہو رہے ہوتے ہیں یہاں پاکستان میں. اور پھر یہ اپنی محبتوں کا اظہار گلاب کے پھولوں کے ساتھ اور
چھوٹے چھوٹے گفٹس کے ساتھ کرتے ہیں۔ اللہ کریم ہماری چاکریوں کو سلامت رکھے اور ہم بار بار جاتے رہیں اور رسول اللہ اور کے مہمانوں کو انٹرٹین کرتے رہیں، اللہ کریم کے مہمانوں کو آسانیاں فراہم کرتے رہیں اور ہمارے بعد ہماری نسلیں بھی اسی چاکری میں رہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، بس یہ فائنل ٹچ ہے ہمارے اس عمرہ وزٹ کا، جانے سے لے کر آنے تک۔ امید ہے آپ کو یہ ساری سیریز پسند آئی ہوگی۔ چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور ضرور شیئر کیجیے گا۔ آپ کا انگوٹھے کے نشان پر کلک کرنا ہماری ویڈیو کی طاقت ہے، اس کو بھولا نہ کیجیے، ضرور انگوٹھے کے نشان کو پریس کیا کیجیے اور کمنٹس کا تو ہمیں انتظار رہتا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے، پھیلائیے اور نیکی کے اس کام میں ہمارے مددگار بن جائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔